الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. اسلامی اردو کے بھائیو، عزیز طلبہ، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی سے ہمیں اور آپ کو یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایک مومن کی ساری زندگی قربانیوں کی زندگی ہے، قدم قدم پر اسے ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار رہنا چاہیے اور کسی بھی عظیم اور بڑے مقصد کے حصول کے لیے، چاہے جان کی قربانی ہو یا مال کی قربانی ہو یا وطن کی قربانی ہو، کسی بھی عظیم مقصد کے حصول کے لیے یہ قربانیاں ہمارے لیے انتہائی لازمی اور ضروری ہیں. یہی وجہ تھی کہ وطن عزیز کی آزادی کی خاطر جب ہمارے آبا و اجداد نے، ہمارے بزرگوں نے یہ عزم و ارادہ کیا کہ اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرانا چاہیے، تو انہوں نے اس ملک کو ان کے پنجے سے آزاد کرانے کے لیے ہر طرح کی قربانیاں پیش کی، اور ان کی عظیم قربانیوں کے نتیجے میں یہ ملک آزاد ہو گیا جس میں آج ہم سانس لے رہے ہیں. لیکن شاید وہ لوگ یا ان کے بعد میں آنے والے لوگ اس بات کو بھول گئے یا ان کے ذہن میں یہ بات نہیں آئی کہ ملک کی آزادی ہی ہماری زندگی گزارنے کے لیے کافی نہیں ہے. ایک اور عظیم مقصد تھا جس کے لیے جد و جہد ہونی چاہیے تھی، کوشش ہونی چاہیے تھی، محنت ہونی چاہیے تھی، اور وہ کوشش اور محنت اور جد و جہد جس چیز کے لیے ہونی چاہیے تھی وہ حصول تعلیم کے لیے ہونی چاہیے تھی. مسلمانوں میں تعلیم کو عام کرنے کے لیے ہونی چاہیے تھی کہ جس طریقے سے دوسرے لوگ تعلیم کے میدان میں محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، آگے بڑھ رہے ہیں، دنیا کی راہیں یا ترقی کے راستے ان کے سامنے کھل رہے ہیں، مسلمانوں کے لیے بھی یہی کوشش اور محنت جد و جہد ان کی طرف سے کی جانی چاہیے تھی. بہرحال جو کچھ ہوا اس کا نتیجہ آج ہمارے سامنے موجود ہے کہ آج ہم
تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں سب سے پیچھے نظر آتے ہیں۔ میں نے پچھلے جمعے کے خطبے سے پہلے یہی سلسلہ تقریباً 3 جمعوں کے خطبے میں سلسلہ وار یہ بات آپ کو بتلائی تھی کہ ہمارے دین، ہمارے مذہب کے اندر علم کی بہت زیادہ اہمیت ہے، تعلیم کا بہت اونچا مقام اور مرتبہ ہے۔ اس تعلق سے آپ کے سامنے کچھ گفتگو کی گئی تھی تاکہ آج ہمارے دل و دماغ میں اسلامی تعلیمات رچ بس سکیں اور جذبہ، جوش اور ولولہ ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو کہ تازہ دم ہو کر ہم تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں آگے آئیں، آگے آنے کی کوشش کریں، خود تعلیم حاصل کریں اور اپنی اولاد، اپنے بچے، اپنی بچیوں کو تعلیم حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کریں اور اپنے خاندان سے بڑھ کر اپنی قوم اور ملت کے جو لاچار، غریب، فقیر لوگ ہیں ان کی بھی اس میدان میں مدد کی جا سکے، ان کو بھی یہ موقع فراہم کیا جا سکے تاکہ وہ لوگ بھی تعلیم کے میدان میں آگے بڑھ کر ترقی کر سکیں۔ اسی تعلق سے آج بھی یہ گفتگو ہوگی۔ میں نے آپ کے سامنے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت نے اس میں 2 چیزیں بیان فرمائی کہ اللہ تعالی اپنے مومن بندوں کے درجات دنیا اور آخرت دونوں جہان میں کس طرح سے ان کے درجات بلند فرماتا ہے، کس طرح سے ان کو عزت اور ان کو اونچا مقام عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالی نے اس آیت کریمہ میں دنیا میں سر بلندی کے لیے اور اونچا مقام حاصل کرنے کے لیے 2 اسباب کا تذکرہ فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو، ان لوگوں کے درجات دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بلند فرمائے گا جو صاحب ایمان ہوں گے۔ یہ پہلا طبقہ ہے۔ دوسرا طبقہ جس کے درجات اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں بلند فرمائے گا، کا والذین اوتوا العلم درجات، اللہ رب العزت نے جن کو علم عطا کیا ہے، جو علم والے ہیں، جو اہل علم ہیں، جو علماء امت ہیں، اللہ رب العزت دنیا اور آخرت دونوں جہان میں ایسے لوگوں کی درجات بلند فرمائے گا۔ مسلمانوں کی بلندی اور ان کے اونچے مقام کے اسباب میں سے 2 سبب اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمائے۔ پہلا سبب ایمان ہے، لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا جو مقام، جو حیثیت، جو درجہ اس ملک میں یا اس شہر میں یا دنیا میں ہونا چاہیے تھا، وہ درجہ، وہ مقام ان کا، ان کو حاصل نہیں ہو رہا ہے۔ ہم بھی صاحب ایمان ہیں، مسلمان ہیں، ابھی قربانیاں کی ہیں، گوشت کھاتے ہیں اور بہت ساری ہماری نشانیاں ہیں، علامات ہیں اس دنیا میں مسلمان ہونے کی، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم تم میں سے جو اہل ایمان ہوں گے ان کا ان کے درجات بلند کریں گے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کے مصداق نہیں۔ ہمارا درجہ تو دنیا میں روزانہ کم ہوتا جا رہا ہے، گھٹتا جا رہا ہے اور پستی کی طرف جا رہے ہیں دن بدن۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، ہمارے ایمان میں کچھ پریشانی ہے، کچھ کمزوری ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ ہمارے ایمان میں کچھ کمزوری نہیں ہے بلکہ کمزوری ہی کمزوریاں ہیں ہمارے ایمان میں۔
हमारे ईमान की जो बुनियादें हैं उनमें से कोई ऐसी असास और बुनियाद नहीं है जो कमजोर न हो गई हो। इसलिए कि मुसलमानों का ईमान कैसा है उसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुश्रिकून। लोगों की अक्सरियत अल्लाह ताला पर ईमान तो रखती है, अल्लाह ताला को अपना रब मानती है, खालिक मानती है, राजिक मानती है। इंसानों की अक्सरियत का हाल यह है, लेकिन साथ ही साथ अल्लाह ताला के साथ उसकी इबादत में शिर्क भी करते हैं। अक्सर हूं बिल्ला वहूं मुशरिकून। आज हम अपना जायजा लें, मुसलमानों के ईमान का जायजा लिया जाए, कितने ऐसे मुसलमान हैं जो मुखलिस होकर अल्लाह ताला की खालिस अल्लाह ताला की इबादत करते हो। एक बड़ी तादाद है मुसलमानों की जिसकी इबादत में या ईमान में शिर्के अकबर मौजूद है, और ये कोई एक दो मुसलमानों का मसला नहीं है, हजारों मुसलमानों का मसला नहीं है। मैं ये इतिकाद, ये अकीदा लाखों मुसलमानों का ये अकीदा है जो अल्लाह ताला की इबादत में दूसरों को शरीक ठहराते हैं, शिर्क अकबर जिनके यहां मौजूद है। और मुहक्किकीन उलमाए इकराम के मुताबिक ऐसी सूरत में इंसान दायरे इस्लाम ही से खारिज हो जाता है। आइए आपके सामने एक मामूली सी मिसाल, हजारों लाखों मुसलमानों की आवाज है ये शेर है एक छोटा सा। शायर कहता है या कोई अकीदतमंद कहता है, मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के मजार पर जाने के बाद और ये शेर सुनने के बाद हजारों लोग झूमते हैं और रुपयों पैसों की बारिश होती है खुश होकर। क्या कहता है अकीदतमंद? कहता है आज तकदीर संवर जाने दो, आज तकदीर संवर जाने दो, मुझे अजमेर में मर जाने दो। गोया कि अजमेर में जाने से इंसानों की मुसलमानों की तकदीर संवरती है, वहां मौत आने से मुसलमानों की तकदीरें संवरती हैं। आप तसव्वुर कीजिए कि हमारी मस्जिदें वीरान हों, मस्जिदें खाली हों, मजारात जहां शिर्क खुल्लम खुल्ला शिर्क किया जाता है वो हमारे आबाद हो, हजारों में नहीं लाखों की तादाद में जहां लोग इकट्ठे होते हों, तो ये तो हमारा ईमान है कि हम ये समझते हैं कि मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के मजार पर जाने से हमारी तकदीर बन सकती है, हमारी तकदीर संवर सकती है, और वही मौत आने की आरजू और तमन्ना करते हैं। क्या यही इस्लाम है? यही ईमान है? यही तौहीद है? इसी को ईमान कहते हैं। तो आप सोचिए कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों के दर्जात कैसे बुलंद फरमाएगा। तो सबसे पहले तो मुसलमान दुनिया में इज्जत चाहते हैं, हुकूमत और इख्तदार चाहते हैं, तो अपने इस ईमान की इसलाह फरमाए। दूसरा जो सबब है, जो जरिया है हमारे दुनिया में बुलंद होने का, वो अल्लाह ताला ने इल्म को करार दिया है। अल्लाह ताला अहले इल्म के दर्जात बुलंद फरमाता है, और हमारे इल्म की हालत कैफियत मुसलमानों में तालीम किस हद तक गिर चुकी है, उनका मियार कितना घट चुका है, हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कितने परसेंट लोग हमने पढ़े लिखे हैं, कितने परसेंट लोग अनपढ़ हैं जिनको कोई इल्म नहीं आता, ना दीन और शरीयत का इल्म आता है और ना दुनियावी इल्म आता है। लिहाजा अल्लाह ताला ने दो चीजों के साथ वादा फरमाया है, एक तो हमारा ईमान सही होना चाहिए, दूसरे ये कि हमारे पास इल्म होना चाहिए।
ایسی صورت میں دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اللہ تعالی ہمیں بلندی عطا فرمائے گا، ہمیں عروج عطا فرمائے گا، ہمیں ترقی دے گا۔ یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ رب العزت نے علماء اکرام کی، جن کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہے، جو علم میں مشغول ہیں، جنہوں نے علم حاصل کرنے کے لیے قربانیاں پیش کی ہیں اور اس مقام کو پہنچے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ اور جو علم سے دور ہیں یا جنہیں اللہ رب العزت نے اس عظیم نعمت سے محروم رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت فرمائی۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، نبی کہہ دیجیے، هل يستوي الذين يعلمون، کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے ہیں، وہ لوگ جن کے پاس علم ہے، وہ لوگ جن کے پاس علم نہیں ہے، وہ لوگ جو اپنے رب کو پہچانتے ہیں، اپنے دین کو پہچانتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، وہ لوگ اور وہ لوگ جو اپنے رب کو نہ جانتے ہو، اپنے دین کو نہ جانتے ہو، ارکان اسلام کو نہ جانتے ہو، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے ہیں۔ کیا وہ لوگ جو اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے یہاں سزا ہے ان لوگوں کے لیے جو دنیا میں غلط کام کریں گے، اور اچھی جزا اور بدلہ ہے ان لوگوں کے لیے دنیا میں نیک کام کریں گے، اچھے اعمال کر کے اللہ تعالی کے پاس جائیں گے، جو لوگ یہ جانتے ہیں، اور وہ لوگ جو اس سزا یا ثواب اور عقاب کے نظام اور سسٹم کو نہیں جانتے ہیں، دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے، جس طریقے سے رات اور دن دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں، روشنی اور تاریکی دونوں یکساں نہیں ہو سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے بہت ساری مثالیں ہمارے درمیان اس طرح کی مل جائیں گی، آگ اور پانی دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ فرق ہے علم اور جہالت میں، عالم اور جاہل میں، دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، دونوں کا درجہ اور مقام یکساں نہیں ہو سکتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ان اللہ نفع التسوية بین اہل العلم وبین غیرہم، اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں برابری کی نفی کی ہے، جو اہل علم ہے اور جو غیر اہل علم ہے، دونوں یکساں نہیں ہو سکتے ہیں۔ کہا یہ فرق اللہ تعالی نے ایسے ہی ظاہر کیا ہے جس طریقے سے اللہ تعالی نے دوسرے مقام پر اہل جنت اور اہل جہنم دونوں یکساں نہیں ہو سکتے ہیں، دونوں میں فرق ہے، اللہ رب العزت نے اس بات کو بھی ذکر کیا ہے۔ لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ، جس طریقے سے جنتی اور جہنمی یکساں نہیں ہو سکتے ہیں، اسی طریقے سے جاہل اور عالم دونوں یکساں نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ ہمارے قرآن نے اصول دیا ہے، ضابطہ دیا ہے، فرق کو سمجھنا چاہیے، لہذا انسان کو علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جہالت یہ بدترین اخلاقی بیماری ہے، اور یہ کہا جائے تو کوئی مبالغہ نہیں ہوگا کہ ساری خرابیوں برائیوں کی جڑ یہ جہالت۔ اللہ رب العزت کے وجود کا جو لوگ انکار کرتے ہیں یہ بھی جہالت کی بنیاد پر ہے، اللہ کے ساتھ جو لوگ شرک کرتے ہیں اس کی بنیاد بھی جہالت پر ہے، اور دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کر کے اس کو اچھا کام سمجھتے ہیں، یہ بھی سب جہالت کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ جتنے بھی بڑے بڑے جرائم ہیں ان سب کی بنیاد اس جہالت پر ہوتی ہے، اور قرآن میں ایک مقام نہیں بلکہ دا
دسیوں مقامات پر اس جہالت کی مذمت بیان فرمائی۔ یہ کوئی اچھی چیز نہیں، نبیوں کی جو لوگوں نے تکذیب کی، ان کی تعلیمات کو جھٹلایا، اس کی بیس اور بنیاد بھی جہالت پر تھی۔ لہذا اللہ تعالی نے قرآن کے دسیوں مقامات پر جہالت کی مذمت فرمائی، اور جب سے دنیا قائم ہے آج تک کوئی عقل مند انسان ایسا نہیں گزرا ہے جس نے جہالت کی تعریف کی ہو، اور اگر جاہل انسان جس کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے اسے آپ جاہل کہہ کر پکاریں، اسے جاہل کا لقب یا خطاب دے دیں، اس کو بھی یہ بات کبھی اچھی نہیں لگے گی، وہ بھی اس کو برا سمجھتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ یہ اس کے اندر بہت بڑی خرابی ہے، بہت بڑی پریشانی ہے۔ لیکن اس کے بعد اس کے بس میں اگر اس کو دور کرنا یا اس کے اختیار میں نہیں رہا ہے تو بیچارہ کر کیا سکتا ہے۔ لیکن بہرحال کوئی بھی شریف انسان دنیا میں ایسا نہیں ہوگا جو یہ سمجھتا ہو کہ جہالت اچھی چیز ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ اس امت میں ایسے علماء سو بھی ہیں، برے علماء بھی ہیں اس امت کے اندر۔ ہماری علمی جو پسماندگی ہے اس کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک بنیادی سبب اس امت میں ایسے علماء بھی ہیں جو لوگوں کی علم تک، تعلیم تک رسائی نہیں ہونے دینا چاہتے۔ وہ نہیں چاہتے کہ لوگ علم حاصل کریں، وہ نہیں چاہتے کہ لوگ دینی مسائل سیکھیں اور ان کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ کیوں نہیں چاہتے؟ یہ علماء سو ہر امت میں رہے ہیں، عیسائیوں میں بھی رہے، یہودیوں میں بھی رہے، جو اپنی خواہشات کے بندے رہے ہیں اور دنیا کمانے کے لیے، دنیا حاصل کرنے کے لیے جو اپنا دین، اپنا ایمان بیچ دیتے ہوں، ایسے علماء بھی اس امت میں موجود ہیں۔ میں بغیر نام کے ایک صاحب کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کے نام کے آگے سید کا ٹائٹل لگا ہوا ہے، اور اگر صحیح طریقے سے ان کے القاب و آداب کے ساتھ نام ذکر کیا جائے تو ایک لائن سے کم میں نام نہیں آئے گا۔ نام لکھنے کے لیے اور سارے القاب و آداب لکھنے کے لیے پوری سطر چاہیے، اتنے بڑے حضرت ہیں۔ لہذا ان حضرت کا یہ واقعہ ایک صاحب، اور ان کو علامہ کا لقب بھی دیا گیا، ایک غیرت مند مسلمان، تقریباً 6-7 سال کا عرصہ ہو گیا، وہ شخص بمبئی سے تشریف لایا اور اس قدر وہ پریشان تھا، تیش میں تھا، غصے میں تھا کہ اس کو دیکھنے سے معلوم ہوتا تھا کہ کس قدر تکلیف میں ہے یہ انسان۔ لہذا وہ مجھ سے براہ راست یہ بیان کرتا ہے، کہتا ہے کہ مولانا میں بمبئی سے آ رہا ہوں اور وہاں ایک جلسے میں شریک تھا، اور ایک بہت بڑے عالم کا جلسہ تھا، اور اس جلسے کے اندر جو باتیں کہی گئیں ان میں سے ایک جو بدترین بات ہو سکتی تھی وہ کہی گئی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آخر وہ کیا بات ہو سکتی ہے، کون سی بات تم کو اس کی بری لگی؟ بلکہ وہ اتنے غصے میں تھا، کہتا ہے کہ اگر میرے بس میں، میرے اختیار میں ہوتا تو میں اس عالم کا گریبان پکڑ کے ممبر سے کھینچ لیتا، اس قدر تیش میں تھا۔ کون سی ایسی بات اس عالم نے کہی ہے؟ اس عالم کی بہت ساری باتیں ہیں، آئیے بات اس امت کو پیچھے کرنے والی۔ وہ عالم سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے مجمع میں کہتا ہے کہ اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ تم لوگ جاہل، اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ تم لوگ جاہل ہو۔ آپ سوچئے اس جملے کو کہ جہالت پر اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کیا جائے جبکہ
اللہ رب العزت نے اپنے نبیوں رسولوں کو جہالت دور کرنے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، اللہ کے رسول کو معلم بنا کر اس امت کا بھیجا ہے، اور یہ عالم کہتا ہے کہ اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ تم لوگ جاہل ہو، پڑھے لکھے نہیں ہو، لہذا اس کے بعد کیا کہتا ہے، کیوں، وجہ کیا ہے، یہ شکریہ ادا کرنے کی وجہ کیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ تم لوگ جاہل ہو، کہتا ہے کہ اگر پڑھے لکھے ہوتے تو سارے لوگ وہابی ہو جاتے، اگر تمہارے پاس علم ہوتا تو سارے لوگ وہابی ہو جاتے۔ آپ اس عالم کی اس بات پر اور اس کی عقل پر، اس کی فکر پر جس قدر ماتم کرے وہ کم ہے، بلکہ اگر اسلامی حکومت ہوتی تو ایسے شخص کو سزا ہونی چاہیے جو مسلمانوں کی جہالت پر اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرتا، اور جو لوگ دینی مسائل میں دلیل پوچھ لیں کہ اس کی دلیل کیا ہے، علم کی بنیاد پر بات کرنے کی کوشش کریں کہ مسئلے کی دلیل کیا ہے، ان کو الزام دے دیا جاتا ہے کہ یہ وہابی، جو صحیح بات کہے، ایمان کی کہے، سچی کہے، حقیقت پسندی کی جو بات کرے اس پر آسان سا الزام ہے، اس سے برا کوئی الزام ہمارے درمیان نہیں ہو سکتا ہے کہ ہاں تم وہابی ہو گئے۔ یہ حال ہے اس امت کے علامہ کا، یہ علماء سو نہیں چاہتے کہ لوگوں تک دین کی سچی اور صحیح تعلیمات پہنچے، اس لیے کہ اگر علم لوگوں تک پہنچے گا تو ان کی دنیا ڈوب جائے گی، دنیا میں جو عہدہ ہے، جو منصب ہے، جو دولت ہے، جو پیسہ ہے، جو مقام ہے، جو حیثیت ہے، وہ ختم ہو سکتی ہے ان کی۔ اس لیے ایسے علماء سے ہمارے لوگ، یہ عوام، ہوشیار رہے پہچاننے کی کوشش کریں کہ ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو آپ کو جاہل ہی رکھنا چاہتے ہیں، کہ آپ جب تک جاہل رہیں گے ان کے چنگل میں پھنسے رہیں گے، ان کے پیچھے چلتے رہیں گے۔ لہذا ضرورت ہے ایسے علماء کو پہچاننے کی جو اس امت کو پیچھے ڈھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور آئیے ہمارے دین اور شریعت کے اندر، قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے اہل علم کی، جن کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہے، ان کو اس حیثیت سے بھی اونچا مقام دیا گیا ہے کہ جو بھی حق بات اللہ رب العزت کی طرف سے آتی ہے، نازل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی اور طبقے کا ذکر نہیں فرمایا، سب سے پہلے جو لوگ اللہ کی نازل کردہ حق بات کو جو قبول کرنے والے ہیں وہ اہل علم ہے، یہ اہل علم کا مقام ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَلْيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے یہ قرآن اس لیے نازل کیا ہے اور اس کی آیات اس لیے نازل فرمائی ہے تاکہ وہ لوگ جن کو علم عطا کیا گیا وہ جان لیں اَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، یہ قرآن تیرے رب کی جانب سے نازل کردہ برحق کتاب ہے، فَيُؤْمِنُوا بِهِ، لہذا وہ ایمان لے آئے اس پر، فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ، اور ان کے دل اس کتاب کی طرف جھک جائے۔ یہ اللہ رب العزت نے اہل علم کی تعریف بیان فرمائی ہے، یہ درجہ کسی اور شخص کو نہیں دیا گیا، لیکن جو علماء ربانی ہیں، جو حق پرست علماء اکرام ہیں، ان کی یہ صفت ہے کہ جب بھی کوئی حق بات بیان کی جاتی ہے، ذکر کی جاتی ہے، اس کے آگے سرے تسلیم خم کر دیتے ہیں، جھک جاتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے قرآن کے اندر اور بھی مقامات ہیں جہاں اہل علم کی عقل اور ان کی صحیح فہم کی اللہ تعالیٰ نے تعریف بیان فرمائی ہے، بلکہ قرآن مجید کے بہت سارے ایسے مقامات ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، ان کو سمجھنے کے لیے علم چاہیے، اہل علم ہی سمجھ سکتے ہیں،
اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، تلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون، اللہ تعالی کا ارشاد ہے کہ یہ مثالیں قرآن میں ہم تمام لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں، سارے لوگوں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے، کچھ چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مثالوں سے واضح کرنا چاہتا ہے، سمجھانا چاہتا ہے، لیکن انسانوں میں سے جو ان مثالوں کو زیادہ سمجھنے والے ہیں وہ کون ہیں؟ وہ اہل علم ہیں۔ کہا وما یعقلها الا العالمون، اللہ رب العزت نے قرآن میں اپنی کتاب میں جو مثالیں بیان کی ہیں ان کو صحیح معنی میں سمجھنے والے کون ہیں؟ وہ اہل علم ہیں، علماء اکرام ہیں، بلکہ مفسرین نے مستقل ایسی کتابیں لکھی ہیں جن میں قرآن کی مثالوں کو اکٹھا کیا گیا ہے، ان کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور اس سلسلے میں علماء کہتے ہیں کہ 40 سے زیادہ ایسی مثالیں قرآن کی آیات میں موجود ہیں جن کو اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے۔ اور بعض اسلاف کے سلسلے میں آتا ہے اذا مر بمثل لا يفهم، جب وہ کسی ایسی مثال سے گزرتے تھے کہ ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی، یبکی، تو وہ روتے تھے کہ وہ مثال ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، ان کو افسوس ہوتا تھا اور کہتے تھے لستو من العالمین، کہ میں عالموں میں سے نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ مثالیں عالم لوگ زیادہ سمجھ سکتے ہیں، اور میں آپ کے سامنے مثال کے طور پر ایک مثال رکھ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک مثال بیان فرمائے منافقین کے تعلق سے، مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، اللہ رب العزت نے یہ مثال بیان فرمائے ہیں منافقین کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے، ان میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جو ایمان لے آئے، لیکن ایمان لانے کے تھوڑی مدت کے بعد وہ اس ایمان سے پھر گئے، اور انہوں نے اعلان تو نہیں کیا ایمان سے پھرنے کا، لیکن دل میں کفر کو چھپا لیا، اس لیے ان کو منافق کہا گیا۔ وہ دل ہی دل میں کفر چھپائے رہے، ایمان سے وہ پھر گئے۔ لہذا اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کی مثال بیان فرمائی کہ کفر کی تاریکیاں تھوڑی سی مدت کے لیے ختم ہو گئی، ایمان کی روشنی ان کے دل میں آ گئی، اور اس کے کچھ مدت کے بعد پھر سے کفر ان کے دل میں آ گیا، لہذا ان کو ایمان کا زیادہ فائدہ تو نہیں ہوا، تھوڑی سی مدت کے لیے کچھ فائدہ ہوا۔ کہا یہی مثال ہے منافقین کی اس شخص کی طرح سے جو تاریک رات میں ہو، آگ روشن کرے اور جو دیکھ لے کہ کون سی چیز اس کے ارد گرد ہے، اور اللہ رب العزت اس آگ کو جو اس نے جلائی تھی وہ بجھا دے، تو اس کو اس آگ کا کتنا فائدہ ہوگا؟ تھوڑی سی مدت کے لیے اس کو فائدہ ہوا، پھر سے وہ تاریکی میں چلا گیا۔ اس طرح کی مثالیں اللہ رب العزت نے قرآن میں سمجھانے کے لیے، لوگوں کو عبرت و نصیحت کے لیے بیان فرمائی۔ لہذا ان مثالوں کے سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ ہمارے جو عالم بندے ہیں، جن کے پاس علم ہے، وہی بندے ان کو سمجھتے ہیں، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دین کا علم ہو، شریعت کا علم ہو، اور وہ دنیاوی علوم جو اس امت کے لیے دنیا و آخرت میں کامیابی کے لیے لازمی ہو، ان سارے علوم کی معرفت، ان کا حاصل کرنا مسلمانوں کے لیے انتہائی لازمی و ضروری ہے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ پھر خطبے میں اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو علمی میدان میں آگے بڑھنے کی، کوشش کرنے کی، محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری جہالت اور پسماندگی کو دور فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔